98.3 मिर्ची पे आप सुन रहे हैं वक्त सहार प्रोग्राम। बुजुस्त हूं मेज़बान वजदान। मेरे साथ हस्ब मामूल मुफ्ती उमर अमीन इलाही साहब हैं। मुफ्ती साहब और मैं पिछले 3 दिनों से 3 एपिसोड्स में बात कर रहे हैं ज़कात के हवाले से, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं साहिब निसाब हैं और इसी महीने में ज़कात निकालते हैं। निकालने के हवाले से साहिब निसाब कौन है, किस तरह ये डिसाइड किया जाएगा, इस पे तो वजाहत हो गई, लेकिन किस इंसान को ज़कात दी जा सकती है, आज का मुद्दा व मकसद यही है। तो मुफ्ती साहब आप इस पे थोड़ी वजाहत फरमाएं। जी, ज़कात हम किसको दें, बड़ा एक मसला है आज के ज़माने में कि हर कोई आपके पास आता है, भाई मुझे ज़कात दो, मुझे ज़कात दो। भिखारी आते हैं, बाकी लोग आते हैं, मुझे ज़कात दो। देखिए, ये याद रखना चाहिए, ज़कात इबादत है। ये ज़कात कोई ऐसा नहीं है कि आप यूं ही खैरात कर रहे हैं, जिसको दे रहे हैं उसको। आम सदकों में आम आप इमदाद कर रहे हैं, किसी को भी दे सकते हैं, लेकिन ज़कात आप सिर्फ उसको दे सकते हैं जिसके बारे में कुरान पाक ने वजाहत फरमाई। चनांचे कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, इन्नमस्सदक़ातु लिलफ़ुक़रा वल मसाकीन वल आमिलीन अलैहा वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम व फ़िर रिक़ाब वल गारिमीन व फ़ी सबीलिल्लाह व इब्निस सबील। कि 8 किस्म के लोग हैं जिनको आप ज़कात दे सकते हैं, उसके अलावा किसी को आप ज़कात नहीं दे सकते। नंबर 1 फरमाया फ़कीर को आप दे सकते हैं। नंबर 2 फरमाया मिस्कीन को आप दे सकते हैं। ये फ़कीर और मिस्कीन क्या होता है? फ़कीर उसको कहते हैं जिसके पास कुछ भी ना हो, खाने पीने का भी कोई ये नहीं हो ज़रिया। और मिस्कीन को उसको कहते हैं, मिस्कीन ऐसे को कहते हैं जिसके पास खाने पीने का तो हो, लेकिन अगले दिन का ना हो, आज के दिन का हो, अगले दिन का ना हो। या हज़रत इमाम अबू हनीफा अलैहि रहमतुल्लाह ने इसकी अलग वजाहत फरमाई। वो फरमाते हैं मिस्कीन उसको कहते हैं जिसके पास टोटली कुछ भी ना हो, यानी जो बिल्कुल ज़ीरो, खाने की चीज़ें भी उसके पास ना हो। और फ़कीर उसको कहते हैं जिसके पास थोड़ा माल तो हो, लेकिन उतना ज़्यादा ना हो कि वो कुशादगी के साथ अच्छी तरह अपनी ज़िंदगी बसर कर सके। तो बहरहाल मिस्किन और फ़कीर ऐसे इंसान को कहा जाता है जिसके पास खाने पीने की चीज़ें बिल्कुल भी ना हो, या हो लेकिन वो पूरा जो है 1 महीने का 1 साल का खर्चा उसके पास ना हो, तो उसको फ़कीर और मिस्किन कहा जाता है। एक उनको दे सकते हैं, 2 हो गए ये। और तीसरा बंदा वो है, अगर किसी ने इस्लाम कबूल किया और नया वो इस्लाम में है और उसके पास बेचारे के पास कुछ भी नहीं है, तो उसके पास चूंकि कुछ भी नहीं है, तो उस इस्लाम उसको उसकी दिल जोई के लिए कहते हैं इसको भी आप ज़कात दे सकते हैं। शर्त यह है कि उसके पास कुछ भी ना हो। ठीक, उसके बाद जो ये ज़कात करने वाले, ज़कात वसूल करने वाले लोग होते हैं, मिसाल के तौर पर इस्लामी शरीयत में क्या होता है कि ज़कात वसूल करने के लिए लोग होते हैं जिनको आमिल या हाशिर कहा जाता है, तो वो भी ज़कात लेते हैं, ज़कात देते हैं, यानी ज़कात वसूल करते हैं, लेकिन उनका जो खर्चा होगा, ट्रैवलिंग वगैरह का खर्चा, वो इसमें से दिया जाएगा। तो ये 4 हो गए। और उसके बाद वो फिल गारिमीन वो फिर रिकाब। पहले ज़माने में गुलाम वगैरह होते थे, तो हुक्म ये हुआ कि अगर कहीं गुलाम आपको दिखा, उस गुलाम को ख़रीदो, उसके बाद आज़ाद कर दो, क्योंकि इस्लाम चाहता था कि ये गुलामियत ख़त्म हो जाए। तो अब अगर कोई गुलाम ऐसा है जो चाहता है कि मैं आज़ाद हो जाऊं, तो शरीयत कहती है आप उसको पैसे दो, ज़कात दो उसको, और उसको आप आज़ाद कराओ, क्योंकि बहुत बड़ी इबादत है। और अल्हम्दुलिल्लाह आज के ज़माने में तो है ही नहीं। और उसके बाद है कोई इंसान मकरूज़ हो, किसी इंसान के ऊपर कर्ज़ हो, और वो कर्ज़ इतना हो कि वो जो उसकी अपनी प्रॉपर्टी, वो बेचने के बाद भी वो कर्ज़ पूरा नहीं हो सकता, अदा नहीं हो सकता, तब जाकर उसको भी दे सकते। यहाँ पे अब मैं थोड़ा सा ऐड कर लूँ, बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि उन्होंने बैंक का लोन लिया होता है 10 लाख रुपया, और उसके बाद मकान तो माशाल्लाह 1 करोड़ का है, 10 लाख लेकिन कर्जा लिया है, और उसके बाद चुकाने की सूरत नहीं होती, फिर कहते हैं हमें ज़कात दो। नहीं, उसको ज़कात देना जायज़ नहीं है। इसलिए मैंने कहा जो उसका अपना असासा है, जो उसका अपना जो है, उसकी जो अपनी प्रॉपर्टी वगैरह है, उसको देखा जाएगा कि उसको अगर आप कंज्यूम करेंगे, उसको अगर आप खर्च करेंगे, खर्च करने के बाद वो कर्ज अदा हो सकता हो या नहीं। अगर हो सकता है तो फिर इसको नहीं दे सकते, अगर नहीं हो सकता है तो फिर दे सकते हैं। उसके बाद फरमाया फ़ी सबीलिल्लाह, जो अल्लाह की राह में, अल्लाह ताला की राह में लड़ रहे हैं, अल्लाह ताला की राह में इल्म हासिल कर रहे हैं। जैसे आपने देखा होगा आज के ज़माने में तालिब इल्म होते हैं, और वो तालिब इल्म जो और कोई काम नहीं करते। चनांचे इसकी वजाहत अल्लाह ताला ने सूरह बकरा में फरमाई, लिलफ़ुक़राइल मुहाजिरीन अल्लज़ीना उहसिरू फ़ी सबीलिल्लाह ला यस्ततीऊना दरबन फ़िल अर्द यहसबुहुमुल जाहिलु अग़निया मिनत तअफ़्फ़ुफ़। कि कुछ लोग वो होते हैं जो होते गरीब हैं, लेकिन वो दीन के लिए, दीन की तालीम के लिए कहीं पे रुके हुए होते हैं, और वो अपना कोई काम नहीं करते। तो फरमाया उनको भी आप दे सकते हैं। तो फ़ी सबीलिल्लाह में वो भी आते हैं, और जो अल्लाह की राह में लड़ने वाले लोग हैं उनको भी आप दे सकते हैं। उसके बाद इब्नुस सबील, यानी कोई मुसाफिर है, घर में उसके पास ठीक ठाक है, लेकिन इस वक्त सफ़र में है, और सफ़र में आप उसको जो है उसका खर्चा दे रहे हैं। कोई बंदा कहीं बाहर से यहाँ आया और यहाँ ट्रैवल कर रहा है, लेकिन उसके पास कुछ भी नहीं है, लेकिन घर में है, वहाँ से मंगा नहीं सकता,
تو ایسے انسان کو آپ دے سکتے ہیں. اسی طرح سے یہاں سے کوئی حاجی گیا حج کرنے کے لیے, یہاں اس کے پاس ٹھیک ٹھاک اماؤنٹ ہے پراپرٹی, لیکن وہاں پہ اس کے پاس بیچارے کے پاس کچھ نہیں اور یہاں سے منگا بھی نہیں سکتا, تو ایسے بندے کو آپ دے سکتے ہیں. تو کل ملا کر آج کے زمانے میں اگر آپ اس کو دیکھیں تو آج کے زمانے میں جو بہت ہی بے انتہا غریب انسان ہوگا اس کو دیا جا سکتا ہے. اسی طرح سے جو دینی تعلیم حاصل کرنے والے ادارے جہاں پہ رات دن وہ رہتے ہیں, احصروا فی سبیل اللہ کا مطلب یہ ہے کہ وہ محصور ہو چکے ہوں, ان کو جو ہے رات دن وہ وہیں پہ گزارتے ہوں, تب جا کر ان کو دیا جا سکتا ہے. کوئی بچہ ایسا ہے جو علم بھی حاصل کرتا ہے لیکن ساتھ ساتھ اپنا کام بھی کرتا ہے, تو ایسے کو نہیں دیا جا سکتا. اسی طرح سے جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں لڑنے والے ان کو دے سکتے ہیں. اسی طرح سے کوئی مسافر ہے یعنی غریب, اور وہ مسافر کا مطلب ٹراولر, یہ جو نارملی ہم نے یہاں بکھاری وغیرہ ان کو ہم سوچتے ہیں ان کو ہم زکوٰۃ دے سکتے ہیں, ان کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے. اور زکوٰۃ میں ایک اہم مسئلہ یہ ہے, وہ یہ ہے چونکہ یہ عبادت ہے جیسا میں نے کہا, اس لیے آپ کو معلوم کرنا ضروری ہے کہ یہ زکوٰۃ کا مستحق ہے یا نہیں. چنانچہ کتابوں میں لکھا ہے اگر آپ نے کسی کو زکوٰۃ دے دی, آپ نے تھوڑا سا معلوم کیا, آپ نے اس کو زکوٰۃ دے دی, اس کے بعد آپ کو پتہ چلا کہ یہ تو زکوٰۃ کا مستحق ہی نہیں تھا, تو آپ کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوئی, آپ کو دوبارہ زکوٰۃ دینی. تو زکوٰۃ میں, عام صدقے میں, عام امداد میں, عام ڈونیشن میں آپ کو یہ ضروری نہیں ہے, آپ کسی کو بھی دے سکتے. اگر وہ امیر بھی تھا پھر بھی ثواب آپ کو ملے گا. لیکن جو زکوٰۃ ہے اور صدقہ فطر کا بھی آگے انشاءاللہ بیان آئے گا, تو زکوٰۃ کے معاملے میں آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ وہ ہے غریب یا نہیں. اگر وہ ان چیزوں میں ان لوگوں میں آتا ہے تو آپ اس کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں, ورنہ آپ اس کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے. ایک بات. دوسری بات, جب آپ زکوٰۃ دیں گے آپ کے لیے ضروری نہیں ہے یہ کہنا کہ یہ زکوٰۃ ہے. آپ کسی مثال کے طور پر کوئی بھائی, اور اس میں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے زکوٰۃ آپ کو جب نکالنی ہے تو پہلے رشتہ داروں میں دیکھنا ہوتا ہے. رشتہ داروں میں اگر کوئی ان ٹائپس کا لوگ انسان ہے اس کو دیں. اور حدیث میں آتا ہے کہ اس پہ 2 ثواب آپ کو ملتے ہیں, ایک تو آپ کو زکوٰۃ دینے کا ثواب ملتا ہے, اور دوسرا آپ کو رشتہ داری یا رشتہ پروری کا ثواب بھی ملتا ہے آپ کو. تو 2 ثواب اس میں ملتے ہیں. تو پہلے ہمیں اپنی فیملی وغیرہ کے اندر دیکھنا ہے, لیکن اس میں بھی یاد رکھنا ہے ہم اپنے اوپر کے لوگوں کو, جیسے والد صاحب کو, والدہ کو, دادا کو, دادی کو, نانا کو, نانی کو, ان کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے, اور نیچے والے لوگوں کو بھی نہیں دے سکتے. یعنی بیٹا ہے, بیٹی ہے, پوتا ہے, پوتی ہے, نواسا ہے, نواسی ہے, نیچے تک ان کو بھی ہم زکوٰۃ نہیں دے سکتے. البتہ اچھا اسی طرح میاں بیوی بھی آپس میں ایک دوسرے کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے. ہاں اس کے علاوہ جیسے کوئی بھائی ہے کسی کا, بہن ہے کسی کی, وہ غریب ہے تو آپ بھائی بہن کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں. بھائی بہن جو ہے اپنے آپس میں زکوٰۃ دے سکتے ہیں. یا پھر یہ مام تر پوفتر, یہ تو چچا زاد یا یعنی پھوپھا زاد, خالہ زاد, ان کو تو بہرحال دے ہی سکتے, اس میں کوئی پریشانی نہیں. تو پہلے یہ دیکھنا ہے, اس کے بعد اپنے فرینڈ سرکل میں, اور اسی طرح سے یہ دیکھنا ہے کہ ہماری زکوٰۃ جو ہے صحیح مصرف پہ خرچ ہو, اس کا بڑا اہتمام کرنا ہے. اور جس کو آپ زکوٰۃ دے رہے ہیں کوئی ضروری نہیں کہ آپ اس کو یہ کہیں کہ یہ زکوٰۃ ہے, آپ اس کو یہ بھی کہہ سکتے ہیں آپ کو گفٹ میں دے رہا ہوں, اچھا, یا آپ کو میں لون دے رہا ہوں, آپ اس کو یہ بھی کہہ سکتے ہیں. آپ اس کو یہ کہہ سکتے ہیں تھوڑی دنوں کے لیے میں آپ کو دے رہا ہوں پھر واپس دینا, لیکن نیت دل میں ہے زکوٰۃ, لیکن پھر واپس نہیں لینا, آپ واپس نہیں لینا, آپ بخش دیں گے, جی میں نے تو آپ کو چھوڑ دیا تھا. تو یہ تاکہ اس کی حد کی عزت نہ ہو, برا نہ لگے. ہاں تو اس کو برا, اگر آپ کسی کو بھی وہ یعنی کاشر پہ زمین اساس لارے مت, اگر آپ اس کو یعنی ایسے بندے کو جو بالکل ختم ہو چکا ہو, اس کے پاس کچھ بھی نہ, اگر اس کو آپ کہیں نا یہ زکوٰۃ ہے تو اس کو بھی برا محسوس ہوگا. اس لیے اس کو زکوٰۃ آپ دیں گے تو گفٹ کی نیت, یعنی گفٹ کہہ کے دے سکتے ہیں آپ اس کو, ہدیہ کہہ کے آپ اس کو دے سکتے ہیں, لیکن نیت آپ کی زکوٰۃ کی ہونی چاہیے. البتہ اس میں ایک چیز ایڈ کروں, جب آپ دینی اداروں کو زکوٰۃ دیتے ہیں, جیسے دارالعلوم میں کہیں آپ زکوٰۃ دیتے ہیں, تو ان کو آپ کہا کریں کہ یہ زکوٰۃ ہے. کیونکہ ان کو آگے پھر اس کی فارمیلٹیز پوری کرنی ہوتی ہے, اس کو ہم تملیغ وغیرہ کہتے ہیں. ہاں تملیغ سے مجھے ایک چیز اور یاد آ گئی کہ جب آپ کسی کو زکوٰۃ دیں گے تو آپ کو اس کو زکوٰۃ کا مالک بنانا ہے. قرآن کہتا ہے انما الصدقات للفقراء, یہ جو لام ہے نا یہاں پہ, یہ عربی میں ہم کہتے ہیں لام تملیغ کے لیے. مثال کے طور پر کوئی انسان ہے, میں نے بھی کہا قرض دار, مقروض ہو, کوئی مقروض ہے, اس مقروض کے لیے آپ زکوٰۃ جمع کر رہے ہیں اور آپ اس کو کہے بغیر وہ قرض ادا کر رہے ہیں, تو یہ جائز نہیں ہے, یہ آپ نہیں کر سکتے. خود آپ کو اس کو دینا ہے, اس کو کہنا کہ بیٹا آپ قرض ادا کریں. ہاں, یا اسی طرح کوئی غریب ہے, آپ اس کو زکوٰۃ دینی ہے, آپ خود ہی سے اس کا مکان بنا رہے ہیں, خود ہی سے. بہت سارے این جی اوز ایسے کرتے ہیں, آپ کو اس کا مالک بنانا ہے, آپ کو اس کو پہلے مالک بنانا ہے, پھر اس کے ذریعے سے ہاں آپ ان کو کہیں گے میں آپ کو اتنے پیسے دوں گا اور آپ کو دیکھوں گا کہ آپ خرچ کریں گے اس پہ یا نہیں. یہ ہو سکتا ہے, لیکن یہ نہ کریں آپ کہ ہم خود ہی استعمال کریں, خود ہی خرچ کریں. نہیں, اس کو ہمیں دینا ہے, وہ خود خرچ کرے گا. اچھا, اس میں ایک چیز اور بھی یاد رہے گی, کوئی ضروری نہیں کہ پیسوں سے ہی آپ زکوٰۃ دیں. مثال کے طور پر آپ کے پاس بزنس ہے,
اور کسی بھی چیز کا بزنس ہے تو آپ ان چیزوں میں سے زکوٰۃ دیتے ہیں، جنس کی زکوٰۃ وہ بھی دے سکتے ہیں. سونا ہے آپ کے پاس، آپ ڈائریکٹ گولڈ دے رہے ہیں، سلور ہے سلور دے رہے ہیں، آپ کے پاس کرنسی ہے تو کرنسی دے رہے ہیں. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہتر آج کے زمانے میں یہ ہوتا ہے، ہر زمانے میں، کہ جو یعنی کرنسی ہو، کرنسی کے ذریعے سے دے دیں، پیسے دے دیں، اس کے ذریعے سے وہ اپنی پھر ضرورت خود ہی پوری کر سکتا ہے. تو یہ مختصر طور پر وہ لوگ ہیں جن کو ہم زکوٰۃ دے سکتے ہیں. 98.3 مرچی پہ آپ سن رہے تھے وقت سحر پروگرام. یہ نشریات بھی آپ تک پہنچتی ہے صبح وقت سحر خصوصی ٹرانسمیشن رحمت رمضان کے ہی تحت. 98.3 مرچی پہ زکوٰۃ کے حوالے سے بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا مفتی صاحب کا کہ بہت جو ہے کلیریفیکیشن انہوں نے دی. پگہ گژھو بیٚیہِ تۄہہِ سۭتۍ شٲمِل دِیِو پننِس میزبان وجدانس اجازت. خدا حافظ.